ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، کلثوم نواز لندن چلی گئی، ان کی غیر موجودگی میں ان کی انتخابی مہم کون چلائے گا؟ صحافی کے سوال کے جواب میں وزیر اعلی پنجاب شہباز شریف کا کہنا تھا کہ کلثوم نواز کی لندن روانگی میرے علم میں نہیں، وزیر اعلی پنجاب روانگی سے بے خبر نکلے، تاہم N120 میں فتح کے لیے پر امید دکھائی دیے۔ صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کے دوران شہباز شریف سے سوال کیا گیا کہ بیگم کلثوم نواز لندن روانہ ہو گئی ہیں، ان کی واپسی کب ہوگی؟ تو شہباز شریف نے لا علمی کا اظہار کیا اور کہا کہ مجھے معلوم نہیں۔ واضح رہے کہ سابق وزیراعظم نواز شریف کی اہلیہ کلثوم نواز لاہور سے لندن روانہ ہو گئی۔